136 پیسنجر ٹرینیں اور 55 فریٹ ٹرینیں ٹریک پر انڈیلی. شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا مشکور ہوں. ایک بہت افسوسناک حادثہ ہوا اور اس حادثے میں 24 جانیں جاں بحق ہوئی اور یہ 3 میجر حادثے ہوئے ہیں. ایک میں جناح ایکسپریس لگی جس میں 2 ڈرائیورز جو ہیں اسسٹنٹ اور ڈرائیور. ہم ٹرین کوئی نئی نہیں چلا رہے. یہ جو ہم نے ٹرینیں چلائی ہیں یہ ساری ٹرینیں وہ ہیں جو آج انسانوں کی ضرورت ہیں. اور جو بہت سارے لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم نے ٹرینیں زیادہ چلائی ہیں, اس وقت 136 پیسنجر ٹرینیں اور 55 فریٹ ٹرینیں ٹریک پر ہیں ڈیلی اور بمپر ٹو بمپر ہیں. لیکن یہ بہت بڑا ملک ہے, 22 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے. اور یہ بھی فرض ہے ہمارا کہ ہم لوگوں کو ہر قسم کی سہولت مہیا کریں. ہم نے آج فیصلہ کیا ہے کہ ریلوے لوکوموٹیو کے اندر بھی کیمرے لگائے جائیں گے. بلیک باکسز کا ہمیں پتہ نہیں کتنے کا پڑے گا, ہم نے اس پہ آگے ہیں ٹریکر پہ, ٹریکر کو آگے لے کے جائیں گے. اور تھرڈلی ہم نے ایک ریلوے میں 112 سٹائل کا سیفٹی لیول کا بھی پروجیکٹ لانے کا فیصلہ کیا ہے اور ہمیں پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ریلوے کو آگے لے کے جائیں گے. اب ریلوے کے بارے میں کوئی سوال ہو تو میں حاضر ہوں اس کے بعد. ایکچولی سب سے زیادہ اچھی کارکردگی ریلوے میں ہے. ہم ڈیٹا آپ کو دے دیتے ہیں, پچھلے سالوں سے آپ موازنہ کر لیں. ہمارے 3 ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں, ایک میں 2 ریلوے ڈرائیورز جاں بحق ہوئے ہیں, ایک میں 1 مسافر ہوا ہے. باقی میجر ایکسیڈنٹ یہ ہے. ہم یہ سارے جو پھاٹک ہیں سب ختم ہو جائیں گے. اوور ہیڈ اور انڈر ہیڈ انڈر بریجز سب رستے بنیں گے اور پلاننگ کمیشن میں چلا گیا ہے. بہت سارے افسر فیصلہ کرتے ہوئے ڈرتے ہیں, نیب سے لوگ ڈرتے ہیں کہ کوئی فیصلہ نہیں کرتے. سو یہ ساری صورت حال ہے. پوری اسٹڈی کے بعد یہ ٹرینیں چلی ہیں اور پوری اسٹڈی کے بعد, پوری ٹائمنگ کے بعد, ہم اتنے پاگل نہیں ہیں کہ ٹرینوں میں جگہ نہ ہو تو ہماری ان پنکچوئلٹی جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے, کیونکہ ایک میجر ٹریک ہے. اب آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے ML2 کا بھی ٹینڈر لگا دیا ہے, ML3 کا بھی لگا دیا ہے, ML4 کا بھی لگا دیا ہے. ML2 ہم FWO کو دینے جا رہے ہیں. امیجیٹ اسٹڈی یہی ہے کہ ہم نے ان پہ فوری کیمرا لگانے کا کہا ہے. ہیومن ایرر ہے, انسانی غفلت. ٹریک ہی ٹھیک کرنے جا رہے ہیں, اسی مہینے میں ہم ٹینڈر کھول دیں گے انشاءاللہ تعالی. ٹریک کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. اور سگنلنگ جو نیا ٹریک آ رہا ہے اس کی موڈ آف انویسٹمنٹ جب فائنل ہو جائے گی تو پھر اس میں سگنلنگ سسٹم بھی نیا آئے گا سارا. اور یہ جو ہمارے 70 ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں فاٹکس کی وجہ سے اور موٹر سائیکل والے نے کانوں میں دوتیاں دی ہوئی ہیں اور وہ ٹرین دیکھ بھی رہا ہے, اس کے باوجود وہ سمجھتا ہے میں ٹرین سے پہلے نکل جاؤں گا. دس ہیپنس.
اچھا اب پولیٹیکل ہو گئے. دیکھیں جج کی ویڈیو نے, وہ کہتے ہیں نا عقل مند دشمن جو ہے وہ بے وقوف دوست سے بہتر ہوتا ہے. میری ایماندارانہ رائے ہے کہ اس پارٹی کو تباہ مریم صاحبہ نے کیا اور یہ پورس کی ہتھنی ثابت ہوں گی اس کیس میں بھی. جی سر پہلے میں اس کی بات کر لوں, پہلے ایک ایک کر کے آئے نا, میں نہیں جا رہا کہیں, آج پوری ایک گھنٹہ پریس کانفرنس کروں گا. یہ جو ججز نے, جو ناصر بٹ صاحب ہیں اور جنجوا صاحب ہیں اور خرم صاحب ہیں, یہ کبھی بھی ان کے حق میں آ کے حلفیہ بیان نہیں دیں گے. ساری عمر میری سیاست میں گزری ہے, مجھے کلاشن کوف میں 7 سال قید ہوئی, میں نے سارے ایم این ایس کو خط لکھا کہ مجھے عامر متین صاحب اور حامد میر صاحب نے آ کر بتایا کہ آپ کو کل 8 دن بعد 7 سال کی سزا ہونی ہے. میں نے سارے ایم این ایس کو خط لکھا, میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا, جس دن مجھے 7 سال قید ہوئی کوئی بندہ ایم این اے موجود نہیں تھا, اور ایک بھی میں نے ماں کا جنازہ سلام پھیرا اور میں قید ہو گیا اور اگلے دن دہشت گردی میں سزا ہو گیا. مجھے تو کسی نے پروڈکشن آرڈر پہ نہیں بلایا. جی منسٹر کالونیوں میں رہ رہے ہیں, مزے کر رہے ہیں اور یہ پھنس گئے ہیں سارے. ابھی بھی قانون اور آئین عظیم ترین ججز اس ملک میں ہیں, کھوسا صاحب ہیں, شیخ عظمت ہیں, فیصل عرب ہیں, اعجاز الحسن ہیں, سجاد شاہ صاحب, ایسے ججز ہیں جو اس ملک میں جمہوریت کو بھی آگے لے کے جائیں گے اور مجرموں کو بھی قانون کے کٹہرے میں لائیں گے. جسٹس گلزار صاحب ہیں, جسٹس کھوسا چیف جسٹس ہیں, جن کی امانت اور جن کی قانونی عبور کے بارے میں قسم کھائی جا سکتی ہے. یہ آ کے ٹکے مار چور ڈاکو لٹیرے لوٹ کے کھا گئے سارا خزانہ, اور یہ بڑے دن اہم ہے کہ عمران خان 20-22 تاریخ کو ٹرمپ سے ملنے جا رہے ہیں. اللہ خیر ہی کرے, دونوں کا مزاج ایک جیسا ہی ہے. سو دی ویری کروشل میٹنگ ان دی ہسٹری آف پاکستان, اور یہ ملک میں ڈسٹربنس چاہتے ہیں. بھائی عمران خان کیا کر رہا ہے, اس ملک کی بہتری کی طرف لے جانا چاہتا ہے. کس حکومت کو شوق ہے کہ تاجروں کو ناراض کرے, کس حکومت کو شوق ہے کہ وہ بجلی کے گیس بجلی مہنگی کرے, کس حکومت کو شوق ہے جناب کہ وہ مہنگائی کے چنگل میں پھنس جائے. بیسیکلی حالات اتنے خراب ہو گئے, کوئی آپشن نہیں رہے گی, اور ان چوروں لٹیروں اور ڈاکوؤں کی وجہ سے یہ ویڈیو ان کے گلے میں پڑ جائے گی. دیکھیں اگر فیصلہ ریورس بھی ہوا نا تو دوسرے جس میں کیس میں بری ہوا اس میں بھی سزا ہو جائے گا. میری پیشن گوئی ہے, آئی ایم ناٹ ایکسپرٹ آف لا. ایک کیس میں تو سزا پہلے ہی ہوا ہوا ہے نا, وہ اس کیس میں جس میں کہتے ہیں ایک میں بری ہے ایک میں سزا ہوا ہے, اگر ریورس بھی ہوا ان کیس تو وہ دوسرے میں بھی سزا ہو جائے گا. ان کے پاس کوئی ڈیل نہیں ہے, یہ منی ٹریل نہیں بتا سکتے, اور یہ سارے منی ٹریل نہیں بتا سکتے, اس لیے اس ہنگامے سے دوچار ہوئے. مختصر سا کیس ہے, بتا دیں کہ پارک لین کے یہ فلیٹس کدھر سے آئے ہیں, یہ فارغ ہیں نہیں تو یہ جیلوں میں ہیں, اور باقی سہولتیں لینے کی اگر یہ سیاست ہے کہ یہ اندازہ لگائیں, 4-4 دن لگے رہتے ہوں, کھانا نہیں گھر سے جا رہا, یہ کوئی سیاست ہے؟ اس ملک میں اتنے سیریس ڈومیسٹک انٹرنیشنل پرابلم ہے, ہمیں باہر جانے دیں. میں پاکستان میں واحد سیاستدان ہوں جس نے عمران خان کو کہا ان کو جانے دو, دفاع ہونے دو, ان کو سکھ سے حکومت کرو. اور جس بادشاہ نے آ کے زور دیا میں اس کو کیا کہنا چاہتا ہوں, شاید آج پاکستان کی جس بادشاہ سلامت نے اتنا انسسٹ کیا کہ نواز شریف کو اور اس کو جانے دو, عمران سیڈ نو وے ایٹ آل. میں ایگزیکٹ جملہ بتا رہا ہوں آپ, عمران خان نے اس بادشاہ کو کہا نو وے ایٹ آل, اور میرا خیال تھا یہ واپس جا کے یہ پیسے نہیں ملنے, شکر ہے اس نے بھیج ہی دیے کچھ بلین ڈالر, کیونکہ ایگزیکٹ اماؤنٹ بتاؤں گا تو آپ سمجھ جائیں گے. اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ عدلیہ کو اور فوج کو الزام دے کے یہ کوئی ٹارزن بننے جا رہے ہیں, یہ ٹک ٹکی پہ لٹکنے جا رہے ہیں. میں اس عدلیہ کو اور اس فوج کو پاکستان کی جمہوریت کا اور پاکستان کی سیاست کا ضامن سمجھتا ہوں, اور اگر جو لب و لہجہ اور جو سیاست یہ سوچ رہے ہیں اس گڑھے میں, یہ خود گریں گے اور ایسا برا گریں گے کہ یہاں شاید ان کا یہ 90 دن پاکستان کی سیاست کے بڑے اہم ہیں. یہ 90 دن بڑے اہم ہیں, یہ جتنے لوگ چیخ رہے ہیں, یہ جتنے چیخے ہیں ان کا کیس فائنل سٹیجز پہ ہے. جو جتنا بڑا چیخ رہا ہے چلا رہا ہے
اور جو خاموش بیٹھا ہوا ہے سمجھ لیں اس کے خلاف کوئی ایسی بات نہیں چل رہی. جو جتنا چیخ رہا ہے اتنا بڑا کیس اس کے کندھے پہ لٹک رہا ہے. سیٹلمنٹ جو آدمی وقت حاضر کے پیسے دینے کے لیے تیار ہے ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں. اور پہلے میں نے 3 مہینے کی چھوٹ دی تھی, آج میں اس کو 1 مہینے کی چھوٹ دے رہا ہوں. کاپی ان کو بھائی کو